अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, आपको अल्लाह की कुदरत की याद दहानी दिलाने के लिए एक पैगाम आपकी तरफ भेजा जा रहा है कि इस वबा के बाद आज के तरक्की याफ्ता इंसान ये देख लेगा कि वो किस तरह अल्लाह के सामने मोहताज है। बल्कि इंसान की बेबसी और उसकी मोहताजी का ये आलम हो चुका है कि जो हज़ार गुना टेक्नोलॉजी में आगे वाले ममालिक हैं, वो भी इसके आगे बेबस और लाचार नज़र आ रहे हैं। लेकिन कुरान करीम हमें किस बात का दर्ज देता है, वो ये है कि अल्लाह के सामने सब मोहताज हैं। लेकिन कुरान करीम में जब ये बातें अल्लाह ताला इंसान को याद दिलाता है, तो गफलत का शिकार इंसान इसको बेकार डरावे कहकर नज़रअंदाज करने और जहन से झटकने की कोशिश करता है। कुरान में अल्लाह की कुदरत का बयान पढ़िए और अपने जहनों में मौजूद गुरूर और तकब्बुर को और साइंस और टेक्नोलॉजी के धोखे को झटक दीजिए। कायनात में हर तरफ रब कदीर की कुदरत के निशानात दिखाई देते हैं, लेकिन रब से गाफिल इंसान अपने तय उन्हीं एक खुदकार निज़ाम करार देकर उन्हें ये कहता है कि ये इस पर जो है वो गौर फिक्र की जहमत ना की जाए। लेकिन अल्लाह ने ये याद दहानी अपनी किताब में रोज़े अव्वल से लिख छोड़ी हैं। ये आफतें, ये ज़लज़ले और तूफ़ान, ये अल्लाह की कुदरत, क़ुव्वत और कहर व जबरूत का एक अजीम मज़हर है, जिसकी शान ये है कि फरमाया सूरह फातिर आयत नंबर 41 में, इन्नल्लाह युमसिकुस समावाति वल अर्दा अन तज़ूला वला इन ज़ालता इन अमसकहुमा मिन अहदिम मिन बादी। वो अल्लाह ही है जो आसमानों और ज़मीन को टल जाने से रोके हुए है, और अगर वो टल जाएं तो अल्लाह के बाद कोई दूसरा उन्हें थामने वाला नहीं है। बेशक अल्लाह बड़ा हलीम और दरगुजर फरमाने वाला है। अल्लाह ताला इंसानों पर अपना इनाम जिक्र करते हैं कि अल्लाह ने इंसान के लिए ज़मीन को फैलाकर सीधा और जाए करार बनाया और पहाड़ों को ज़मीन में मेखे बनाया ताकि वो ज़मीन टिकी रहें। ये ज़मीन और आसमान अल्लाह ही के मुती व फर्माबरदार हैं। फ़क़ाल लहा वलि अर्ज़ि या तौअन औ करहा क़ालता अतैना ताईन। सूरह फुस्सिलत आयत नंबर 11 में अल्लाह फरमाता है, उसने आसमान और ज़मीन से कहा आओ, खुशी या नाराज़गी से। दोनों ने कहा हम फर्माबरदारों की तरह आते हैं। ये ज़मीन और आसमान अल्लाह की इबादत बजा लाते हैं और उसको सजदा करते हैं। सूरह हज में अल्लाह ताला ने यही बात बयान फरमाई है, क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह के आगे सर्वा सुजूद हैं वो सब जो आसमानों में है और जो ज़मीन में है, सूरज, चांद, तारे, पहाड़, दरख्त, जानवर और बहुत से इंसान। ज़मीन की गहराइयों और आसमान की पहनाइयों में जो कुछ हो रहा है, लम्हे लम्हे की अल्लाह को खबर है, और एक एक चीज़ का हाल उसने किताब मुबीन में लिख रखा है। ज़मीन आसमान की पल पल की खबर, उसमें बसने वालों के अहवाल से अल्लाह गाफिल नहीं। वयअलमु मा फिल बर्रि वल बहरि वमा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यअलमुहा वला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्दि वला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। सूरह अनआम आयत नंबर 59 में फरमाया, बहर और बर में जो कुछ है सबसे वो वाकिफ है। दरख्त से गिरने वाला कोई पत्ता ऐसा नहीं जिसका उसे इल्म ना हो, जमीन के तारीक पर्दों में कोई दाना ऐसा नहीं जिससे वो बाखबर ना हो। खुश्क व तर सब कुछ एक खुली किताब में लिखा हुआ है। इसके बावजूद कोताह अमल इंसान अल्लाह की रबूबियत का इकरार करके उसकी बंदगी को अपना शेवा और शार बनाने के बजाय चंद रोज़ा जिंदगी को मौज मेले में उड़ाने के लिए मस्त और मगन नजर आता है। तो ऐसे में उताब के ये चंद झटके उसे ख्वाब गफलत से बेदार कर देते हैं। अल्लाह ताला इंसान को अपनी कुदरत और शान का जिक्र करके पूछते हैं कि क्या अब भी वो अल्लाह पर ईमान नहीं लाता, अल्लाह को वाहिद अल क़हार नहीं मानता, उसके साथ दूसरों को शरीक ठहराने पर बस नहीं करता, अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारने पर अब वो उनकी पुकारों को तर्क नहीं करता। फरमाया ये अल्लाह पर ईमान नहीं लाता,
اور نیک اعمال بجا نہیں لاتا، شریعت کے احکامات کی پابندی نہیں کرتا اور اسی سے اپنی تمام امیدیں وابستہ نہیں کرتا۔ سورہ النمل کے اندر فرمایا امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا الہ مع اللہ بل اکثرهم لا يعلمون۔ اور وہ کون ہے جس نے زمین کو جائے قرار بنایا اور اس کے اندر دریا رواں کیے اور اس میں پہاڑوں کی میخیں گاڑ دیں اور پانی کے دو ذخیروں کے درمیان پردے حائل کر دیے، کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے؟ ان کاموں میں شریک نہیں، بلکہ ان میں سے اکثر لوگ نادان ہیں۔ جب انسان اس کے باوجود اللہ کی بندگی اختیار نہیں کرتا، اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت سے گریز نہیں کرتا، تو اللہ کے دیے احکامات کو پورا نہیں کرتا، اسلام پر عمل نہیں کرتا، پھر اللہ کا یہ چیلنج اور وعید اس کے لیے باعث عبرت بن جاتی ہے۔ اللہ کی قوت اور ہیبت انسانوں کے لیے چیلنج بن جاتی ہے۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 65 میں بیان فرمایا قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون۔ کہو وہ اس بار قادر ہے کہ تم پر کوئی عذاب اوپر سے نازل کر دے یا تمہارے قدموں کے نیچے سے برپا کر دے یا تمہیں گروہوں میں تقسیم کر کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کی طاقت کا مزہ چکھا دے۔ دیکھو ہم کس طرح بار بار مختلف طریقوں سے اپنی نشانیاں ان کے سامنے پیش کر رہے ہیں، شاید کہ حقیقت کو سمجھ لیں۔ اللہ تعالیٰ انسان کو اس کی مجبوری و بے کسی یاد دلاتا ہے۔ افامنتم ان یخسف بکم جانب البر او یرسل علیکم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا ام امنتم ان يعيدكم فيه تارة اخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا۔ تو کیا تم اس بات سے بالکل بے خوف ہو کہ اللہ کبھی خشکی پر ہی تم کو زمین میں دھسا دے یا تم پر پتھراؤ کرنے والی آندھی بھیج دے اور تم اس سے بچانے والا کوئی حمایتی نہ پاؤ؟ اور کیا تمہیں اس کا اندیشہ نہیں کہ اللہ پھر کسی وقت سمندر میں تم کو لے جائے اور تمہیں ناشکری کے بدلے تم پر سخت طوفانی ہوا بھیج کر تمہیں غرق کر دے اور تم کو ایسا کوئی نہ ملے جو اس سے تمہارے اس انجام کی پوچھ گچھ کر سکے۔ افامن اہل القری ان یاتیہم بأسنا بیاتا وہم نائمون او امن اہل القری ان یاتیہم بأسنا ضحا وہم یلعبون افامنوا مکر اللہ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الکافرون۔ کیا بستیوں کے لوگ اس بات سے بے خوف ہیں کہ ہماری گرفت کبھی اچانک ان پر رات کے وقت نہ آ جائے جبکہ وہ سوئے پڑے ہوں، یا انہیں اطمینان ہو گیا ہے کہ ہمارا مضبوط ہاتھ کبھی یکایک ان پر دن کے وقت نہ پڑے گا جبکہ وہ کھیل رہے ہوں؟ کیا یہ لوگ اللہ کی چال سے بے خوف ہیں؟ حالانکہ اس سے وہی قوم بے خوف ہوتی ہے جو تباہ ہونے والی ہے۔ الغرض میرے دوستو، یہ ہمارے لیے تازیانہ عبرت اور قیامت کی یاد دہانی ہے جو ایک روز ایسے ہی سب کو اپنے لپیٹ میں لے لے گی۔ اللہ کی قوت و قدرت کی ایک علامت ہے جسے انسانوں نے دنیا کی چمک دمک میں بھلا رکھا ہے۔ ایسے قیامت کے لمحات میں جہاں اپنے مصیبت زدہ بھائیوں کی مدد سے ہمیں غافل نہیں رہنا چاہیے۔ اگر مال سے ان کی مدد نہ ہو سکے تو عملاً ان کی مدد کے کاموں میں شرکت کرنا چاہیے، کم از کم ان کے لیے صبر اور استغفار کی دعائیں کرنا چاہیے۔ یہ آفتیں اللہ کی طرف رجوع کرنے کا سبب بن جائیں۔ اللہ کے احکامات کو پس پش ڈالنے کے رویے کو بدلنے کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے۔ اگر یہ سبق بھی ہم نہیں لیتے تو پھر اللہ کی پکڑ اور عذاب و عطاب اور فتنہ و آزمائش جس کا ہمارے بھائی شکار ہو گئے ہم سے بھی زیادہ دور نہیں، اور کسی کو اللہ کی گرفت سے بچنے کی کوئی مجال نہیں۔ ایسا نہ ہو کہ متواتر آنے والے یہ زلزلے ایک دن ہمارے لیے، یہ زلزلے، یہ طوفان اور یہ سیلاب اور یہ وبائی امراض، یہ مہلت کے خاتمے اور قیامت صغریٰ کی نوید لے آئیں، اور اس وقت بدعمالیوں اور کوتاہیوں سے بھرے اعمال نامے کے سوا کچھ ہمارے ہاتھ نہ آئے۔ قرآن کی یہی دعوت ہے، پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف، مطیع بن جاؤ قبل اس کے کہ تم پر عذاب آ جائے اور پھر کہیں تم نے مدد نہ مل سکے، اور تمہارے رب نے تم پر جو بہترین وحی نازل کی ہے اس کی پیروی کرو قبل اس کے کہ تم پر اچانک عذاب آ پہنچے اور تم اس کا خیال بھی نہ ہو۔ پھر کوئی نفس یہ کہے ہائے حسرت، میں نے اللہ کی فرما برداری میں کوتاہی کیوں کی اور میں کیوں اس کا مذاق اڑاتا رہا، یا کوئی کہے کاش میرا رب ہی مجھے ہدایت دے دیتا
اور میں پرہیزگار بن جاتا، یا کہے کاش مجھے اس عذاب سے بچنے کی کوئی مہلت تو ملتی، میں کچھ نیکیاں ہی کما لیتا۔ تو میرے دوستو، اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کفر و شرک سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں مزار پرستی سے، اس شخصیت پرستی سے، اور جس طرح سے آج خلقت ہے ان قبروں کی طرف ٹوٹی پڑی ہے، آج مزار والے کوئی کام نہیں آ رہے، آج سارے دم درود والے کوئی کام نہیں آ رہے، آج بڑے بڑے بیماریوں میں شفا دینے کے دعوے دار کوئی کام نہیں آ رہے، آج کوئی تعویذ کام نہیں آ رہا، آج صرف ایک عرش کا مالک ہے جس کو پکارا جائے تو یہ عذاب ہم سے پلٹ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ عافیت کا معاملہ کرے ہم سے، ہمارے ملک سے، ہمارے دوستوں سے، ہمارے گھر والوں سے، ہمارے گھروں سے، اللہ تعالیٰ اس بیماری کا خاتمہ فرمائے اور اس کو دور کر دے ہم سے۔ اقول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين۔